बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे पास आपके लिए एक इंतहाई अहम खबर है। मैंने आपसे वादा कर रखा है कि जब मेरे पास कोई खबर होगी तो मैं आपको कहूंगा कि मेरे पास खबर है। अब सिर्फ ये नहीं कि मेरे पास खबर है, मेरे पास इंतहाई अहम खबर है। और मैं ये जो कह रहा हूं कि इंतहाई अहम खबर है, तो इसका मतलब और मकसद हरगिज ये नहीं है कि आप मेरी वीडियो पर रुक के जरा सुने कि वो खास खबर क्या है। वाकई खास खबर है, बज़ाहिर शायद उसकी इतनी अहमियत ना हो। मुझे मेरे बावसूख ज़राए से पता चला है कि वो लोग जिन्होंने ये डिब्बा फिल्म चला रखी है, वो जिन्होंने 9 मई करवाया, वो जिन्होंने 8 फरवरी को इलेक्शन चलाया, वो जिन्होंने इमरान खान को गिरफ्तार किया, घसीटा, वो जिन्होंने इमरान खान को जेल में रखा, वो जिन्होंने इमरान खान को सजाएं सुनाई, वो जिन्होंने इस पूरे मुल्क के अंदर वहशत और बर्बरियत का बाजार गर्म किया, उन लोगों ने ये देखा है कि इमरान खान झुक नहीं रहा, इमरान खान डील उनके साथ नहीं कर रहा। मैं फिर जोर देकर कहता हूं कि उनके अब जो इस वक्त गुस्सा है उसकी वजह यह है कि सब कुछ करके देख लिया है, ये बंदा है या फौलाद है, ये डील नहीं कर रहा, ये हमें रास्ता नहीं दे रहा। तो एक नया मंसूबा रूबे अमल लाया गया है जिससे आपने बिल्कुल चौकन्ना और होशियार रहना है। वो क्या है? वो ये है कि उन लोगों ने अपने तमाम पालतू और तनख्वाहदार सहाफियों और एंकर्स को एक जिम्मेदारी सौंपी है कि अगर अखबार में लिखो तो पीटीआई की सफों में मायूसी, इंतशार नहीं, पहले मायूसी फैलाएं। यानी इमरान खान से मोहब्बत रखने वाले लोग उनको ये यकीन दिलाएं कि इमरान खान अब बाहर नहीं आ सकता, क्योंकि इमरान खान तो निहत्था है, अकेला है और जेल में बंद है, और उसका दुश्मन बहुत ताकतवर है, और उसका दुश्मन इमरान खान के दुश्मनों का दोस्त है। ये क्यों, किस लिए? वो इसलिए कि अमूमी तौर पर पाकिस्तान की सियासत में ये होता चला आया है कि लोग जिससे मोहब्बत करते थे, लेकिन अगर उस पर मुसीबत का वक्त आया है तो उन्होंने मोहब्बत दिल में छुपा ली है, कहीं कोने खुदरे में रख ली है। लेकिन नुक्ता नजर प्रैक्टिकल अपनाया है। उन्होंने क्या किया है कि अगर जियाउल हक है तो फिर वोट जियाउल हक के हमायत याफ्ता लोगों को दे दिए, क्योंकि अब तो ये है, अब तो इन्हीं से वास्ता पड़ना है, चुप करके यार इन्हें वोट दे दो। मसलन उसके बाद दूसरी मिसाल, परवेज मुशर्रफ ने तख्ता उलट दिया नवाज शरीफ का। नवाज शरीफ तो थर्ड मेजॉरिटी से इक़्तिदार में आया हुआ था, लेकिन जब नवाज शरीफ पे मुसीबत आई, मुस्लिम लीग नून को दबाया गया, रगड़ा गया, सुरमा बनाया गया, इन्हें जेल में और जेल से बाद जलावतन कर दिया गया, तो इंतखाबात करवाए गए 2002 में। काफ लीग बनाई गई रातों रात, लोगों ने काफ लीग को वोट दे दिए। इनका यह ख्याल है, जो गलत साबित हुआ है 8 फरवरी के इंतखाबात के रोज, कि बल्ला छीन लिया, बेनिशान कर दिया, दौड़े लगवा दी, कागज छीन लिए, लोगों के दरवाजे और खिड़कियां तोड़ दी, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर दिया, एक खौफ और वहशत की फजा कायम कर दी। लेकिन इसके बावजूद भी लोगों ने 8 फरवरी को जाकर इतने वोट दिए कि कभी पाकिस्तान की तारीख में इस तरह वोट नहीं पड़े कैंडिडेट्स को। एक रद्द-ए-अमल था, एक जिंदा कौम होने का सबूत दिया, एक गैरतमंद कौम होने का सबूत दिया। तो अब जो खबर मैं आपको दे रहा हूं, जो सुनाई है, जो साजिश है दरअसल, अब मैं आपको उसके बातन में ले चलता हूं। इनका जाती ख्याल यह है कि मायूसी फैला दो कॉलम्स के जरिए, अखबारात के अंदर खबरों के जरिए, ISPR के इलामियों के जरिए, ये फीते काटने की तकरीबात के जरिए, और एंकर्स उसमें सबसे अहम किरदार अदा करें। एक मंसूर अली शाह और एक मुनीब फारूक है, ये दोनों सरतापा कंसमेट मुजस्सम लौंडे लपाड़े नौजवान एंकर्स की क्यादत इन्हें दी गई है। ये पैसे बांटेंगे नाज़रीन इकराम, और ये जो बूढ़े कव्वे और तोते हैं, इन मुजीबुर रहमान शामी हो गया, अरबों रुपया है उसके पास, लेकिन फिर भी पेट नहीं भरता। ये अताउल हक कासमी, उसके लिए इतना काफी है कि जहां चाहे अपने बेटे की ट्रांसफर पोस्टिंग करवाता रहे, और वो जो कुछ करता है बस अल्लाह मालक। वाह सुभान तेरी कुदरत। इस तरह नजम सेठी है, इस तरह बाकी नाम आप ले लें, मैं किस किस का नाम लेकर अपनी जुबान को बदमजा करूं। इन बूढ़े तोतों और लौंडोल पाड़ों, इनकी ड्यूटी लगाई गई है कि जो लिखता है वो मायूसी फैलाए। किसमें मायूसी फैलाए, कहां मायूसी फैलाए? इमरान खान को चाहने वालों की सफों में मायूसी फैलाए, पीटीआई के वोटर्स के अंदर मायूसी फैलाए। आपने आज से होशियार रहना है। ये एजेंडा, ये सर्कुलर जुबानी ऑफ द रिकॉर्ड जारी कर दिया गया है, और पिछले 15 दिन से मैं देख रहा था कि ये आनन फानन चीजें कैसे बदली हैं। ये इनके मुंहों के अंदर ये गलीज अल्फाज एक ही, अलफ भी वही कह रहा है, जीम भी वही कह रहा है, दाल भी वही कह रहा है, लौंडा भी वही कह रहा है, लपाड़ा भी वही कह रहा है, तोता भी वही कह रहा है, कौवा भी वही कह रहा है, मेंढक भी वही टटरा रहे हैं। ये क्या हुआ है? ये तो ऐसे है कि जैसे कोई कंपोजिशन हो, ख्वाजा खुर्शीद अनवर ने किसी नगमे की धुन तैयार की हो, जोड़ी अपनी जगह कमाल बज रही हो, बाजा अपनी जगह, हारमोनियम अपनी जगह, तबला अपनी जगह, सरंगी अपनी जगह, इकतारा अपनी जगह। ऐसा लगा कि जैसे कोई म्यूजिक है, हर एक अपना अपना फर्ज अदा कर रहा है। तो मैंने पता करने की कोशिश की, शायद किसी और ने इस तरफ तवज्जो न दी, तो मुझे फ्रॉम हार्सिस माउथ ये पता चला कि जनाब आप देखिए अगले 2 माह के अंदर अंदर, और मैंने कहा 2 माह के, मेरा ख्याल है कि इमरान खान को 2 माह ये मजीद अंदर नहीं रख सकते। मैं कहा चले ये तो आपका तजिया है, हम इसे खुशफहमी नहीं कहते, मैं कहता चला रहा हूं, महीनों वाली बात नहीं है। लेकिन जिन्होंने इस वक्त पकड़ रखा है उनका ख्याल है कि शायद हम इस तरह कोई नतीजा हेजी से हमकिनार हो जाएंगे, और पीटीआई के वोटर्स को मायूस करके कहीं इधर उधर देखने पे हम माइल कर लेंगे, जो होगा नहीं। इसके साथ जो दूसरा जहर आलूद वार है वो ये है कि पीटीआई मन हैसल मजमू, बसियत एक पार्टी के, बसियत एक ऑर्गेनाइजेशन के, इसके अंदर ऐसा निजाम पैदा कर दो कि एक दूसरे के गिरेबान पकड़ते दिखाई दे लोगों को, और लोग समझे कि जनाब ये पीटीआई तो गई। याद रखिए नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो भी इमरान खान के साथ खड़ा है वो काबिल एहतराम है,
until and unless وہ خود کہیں پریس کانفرنس نہ کر دے یا عمران خان کو چھوڑ کے نہ بھاگ جائے. ان لوگوں کے بارے میں بھی آپ کو کہا جائے گا یہ غدار ہے. مثلا میں کبھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. ناظرین کرام میرا کوئی تعلق نہیں ہے, آج تک میں نے ہاتھ نہیں ملایا, موقع نہیں ملا شیر افضل مروت سے, لیکن میرا 55 سالہ تجربہ ہے. اسٹوڈنٹ پالیٹکس شروع کی تھی ایٹ دا ایج آف 15, اب 70 میں بیٹھا ہوں. میرا تجربہ یہ کہتا ہے کہ وہ کبھی بھی نہ پلانٹڈ ہو سکتا ہے نہ غدار ہو سکتا ہے. ایک عزت مند آدمی ہے, ایک غیرت مند پٹھان ہے. ہاں اس کی زبان پہ بریکیں نہیں ہے. یہ اچھا وصف ہے. عام بندہ دیہات میں بیٹھا ہو وہ سیدھی بات کرے, واہ لوگ کرتے ہیں. سیاست کے اندر سب سے بڑا فن یہ نہیں کہ آپ نے کیا کہنا, سب سے بڑا فن یہ ہے کہ آپ نے کیا نہیں کہنا. وہ کچھ کہہ دیتا ہے جو اسے نہیں کہنا چاہیے. اسی طرح اور لوگوں کی طرف بھی اشارے کیے جائیں گے. کسی کو کہا جائے گا یہ نالائق ہے, کسی کو کہا جائے گا یہ نااہل ہے. پھر اندر سے بندے پیدا کیے جائیں گے پی ٹی آئی سے جو کسی پہ ایک دوسرے پہ الزام لگائیں گے. آپ کو سمجھ آ گئی, کیونکہ ان کی جان نہیں چھوٹ پا رہی عمران خان سے. اب وہ سمجھ گئے ہیں کہ عمران خان اکیلا شخص تو کچھ بھی نہیں ہوتا. عمران خان تبھی عمران خان ہے کہ عوام اس کے ساتھ ہے 90%. اس ملک کا 12 کروڑ اب کہتا ہوں نوجوان اس کے ساتھ ہے. وہ تو کھڑا ہے نا اس طرح کے جس طرح کھڑا ہونے کا کبھی کوئی ثبوت نہیں ملتا مجھے تاریخ کے اندر جس طرح وہ کھڑا ہے عمران خان کے ساتھ. اب انہیں عمران خان سے توڑنے کے لیے, یہ نوجوان ہیں, انہیں سیاست کا تجربہ نہیں ہے, بس ان کے اندر مایوسی پھیلا دے, ان کے اندر یہ تاثر ابھار دیں کہ عمران خان اگلے 10-20 سال اندر کوئی بھی نہیں آنا, 73 سال اس کی عمر ہے, پتہ نہیں زندہ رہتا یا نہیں زندہ رہتا, چلے. اور دوسرا وہ یہ کہ پارٹی کے اندر فرکشن پیدا کی جائے, نفرت اور تفریق پیدا کی جائے, ایک دوسرے پہ الزامات لگائے جائیں, ایک کے منہ سے دوسرے کے منہ سے تیسرے, اور اس طرح لوگوں کو جو باہر ووٹر ہیں اور سپورٹر ہیں اور عمران خان کو محبت کرنے والے ہیں وہ یہ سمجھیں کہ یار پارٹی تو گئی, عمران خان ویسے باہر نہیں آتا. تو ہو سکتا ہے یہ کرکٹ میچ کروا رہے ہیں, یہ ہارس اینڈ کیٹل شو کروا رہے ہیں, لاکھ دی لعنت اٹھا دیتے ہیں, لوگوں کو روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں. کیا بدقسمت ہیں ہم, بلکہ بدقسمت آپ ہیں, ہم کیا ہیں, ہم تو جانتے ہیں ہم کیا کر رہے ہیں. یہ تو ہو گیا ناظرین کرام, آپ کو وہ خبر میں نے دے دی اور اس خبر کی میں نے تشریح بھی کر دی اور آپ کو کہہ دیا کہ ہوشیار رہیے گا, خبردار رہیے گا اور ایک دوسرے کو آگاہ کیجیے گا. میں نے کبھی بھی نہیں آپ سے کہا کہ میری ویڈیو جس قدر زیادہ ہو سکے اسے شیئر کریں, اسے پی ٹی آئی کے گروپس کے اندر بھیجیں. یہ ایک پیغام ہے 100% درست خبر پر, یہ میں اپنے اللہ کو گواہ کر کے کہہ رہا ہوں کہ خبر ہے اور مصدقہ خبر ہے. مایوسی میں بالکل اس کا شکار نہیں آپ نے ہونا. آپ نے مزید پختگی کے ساتھ عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ جڑے رہنا, چونکہ یہ مستقبل ہے پاکستان کا. ادروائز برباد ہو جائے گا پاکستان, ٹوٹ جائے گا پاکستان, انار کی پھیل جائے گی پاکستان میں, کوئی گھر سے باہر نہیں نکل سکے گا, سب سٹور دکانیں لوٹی جائے گی, بند ہو جائے گی. یہ وقت آ رہا ہے ناظرین کرام, اس قدر انہوں نے اس ملک کو معاشی بدحالی کی کھائی میں گرا دیا ہے. اور اعلان آپ دیکھیں, اڑتا پاکستان, جاگتا پاکستان, خوشحال پنجاب. اب آئیے ناظرین کرام, عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے. عام طور پہ آدمی یہی جانتے ہیں کہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر, عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے, جس سے چاہے وہ خیر عطا کرتے ہیں. عمران خان قوم کے لیے کھڑا ہو گیا, مصیبتیں آئیں, لوگوں کا خیال تھا کہ ناز و نام کا پالا ہے, جو کچھ بھی لوگ کہتے ہیں میں نہیں کہہ رہا, اور یہ تو 4 دن ہی مصیبت سہ سکے گا. وہ کھڑا ہو گیا, اس طرح کھڑا ہو گیا جیسے کھڑا ہونے کا حق ہے. وہ باطل کو سامنے اس طرح کھڑا ہو گیا کہ کھڑا ہوتے ہوئے دیکھا کم ہے لوگوں کو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کے دلوں کو اس کی طرف موڑ دیا اور اس پر مقبولیت کی اور محبت کی بارشیں ہونے لگی, عزت کی بارشیں ہونے لگی جو اب تک ہو رہی. حنوط شدہ لاش فرعون کی یعنی نواز شریف, 3rd کلاس سرکس کا جوکر شہباز شریف, یہ بھی اب یہ لیپ چڑھا کر, چونکہ عمران خان خوبصورت ہے, انہوں نے کہا ہم بھی خوبصورت بن کے دکھاتے ہیں, اور آپ لوگ جو مرضی کر لیں عمران خان کا خوبصورتی میں مقابلہ کریں گے. وہ خوبصورتی چلو کیا ہے, مقدر میں ذلت, ایک طرف اڈیالہ جیل قیدی نمبر 804, عزت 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 عزت, اتنی عزت کے کہتا رہوں وہ بھی کم ہے, اور دوسری طرف ذلت کا وہ عالم کہ منڈی میں جاتا ہوں جہاں ریڈیاں لگائی ہوئی ہیں, اوپر اپنی تصویر لگائی ہوئی ہے, ادھر ذرا کسی کو پتا چل جائے کہ بندہ جو ہے انٹیلیجنس کا نہیں ہے, وہ زبان بولتا ہے, وہ غلیظ گالی دیتا ہے, وہ گالی سن کے, اور میں کہتا ہوں میرا اللہ گواہ ہے کہ لوٹ پوٹ ہو جانے کو دل کرتا ہے ہنس کر. جس قسم کی جس قماشی گالیاں لوگ اسے دے رہے ہیں, لوگوں کے گھروں میں بھوک ناچنا شروع ہو گئی ہے, لوگوں نے پتہ نہیں کہاں سے ادھار لے کر کوئی ڈھابا بنا رکھا تھا, سب توڑ پھوڑ دیا ہے. آج کل تو ایک دن کام نہ کوئی کرے تو اس کے گھر میں فاقے پھرتے ہیں, مہینہ گزرے گا بجلی کا بل, گیس کا بل, پانی کا بل دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں, لوگوں نے بھیک مانگنا شروع کر دی ہے, بد دوائیں دینا شروع کر دی ہیں. اور یہ کیا کر رہے ہیں, 6106 ارب روپیہ انہوں نے لیا ہے قرض اور لگا دیا ہے زمینوں کے اوپر, رنگ کر جائے دیکھے کسی زمین کا رنگ ہے, لگا دیا ہے کنٹینروں پہ, یہ چلتے پھرتے ہسپتال ہے, اور آپ مجھے بتائیں کہ ہسپتال ہے, لگا دیا ہے لیپ ٹاپ پہ لوگوں نے سب سے پہلے عمران خان کی تصویر لگائی ہے, لے لو تسی نوجوانوں کر لو اپنا قائل, قرضے دے دیے ہیں. لوگ کہتے ہیں ہمارے پیسے ہیں نا, کہ ماں کو دیتے ہیں یا پیو کو دیتے ہیں, لوگ اتنے سیانے ہو چکے ہیں, اتنے بادشاہ ہو چکے ہیں. ناظرین کرام, یہ جنگ بہت باریکیوں کے دور میں داخل ہو چکی ہے. آج کا یہ ولاگ چونکہ مجھے خبر ابھی ملی ہے, میں کہیں نکل رہا تھا, یہ ولاگ کرنے کا میرا وقت نہیں تھا, میں نے کہیں اور تاخیر کر دی ہے, لیکن میں یہ 10 15 20 منٹ آپ کے ساتھ لگا کے کیمرے کے سامنے بیٹھ کے آپ کو میں خبر دے گیا ہوں, اور خبر کے ساتھ جتنی تشریح ہو سکتی تھی میں نے وہ بساط پر, استعداد پر وہ تشریح بھی اپنی آپ کے سامنے رکھ دیا, تب سامنے رکھ دیا. ہوشیار رہیے, عمران خان کے ساتھ جڑے رہیے. پاکستان زندہ باد.